الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ وزرك ورفعنا لك ذكرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Inhale, mana, narakale.
بنا جبت جمان سے آج گئے کے پنا قلم دان گیا واصحابہ واہل بیتہ واہل بیتہ وذریاتہ اجمعین أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم محفظ پڑھی الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين سکو آسر سونے میٹھے مدنی دے تے سارے حال تے کرم ہزار تھی سن ابو بکر عمر عثمان و علی سارے حامی چارے یار تھی سن او جدا نفسا نفسی دا عالم ہو سی او نو جلبا کر سرکار تھی سیاں او جیندے تابش سہرے پڑھتے ہیں اوندے ہاتھ اٹھ سیاں بیڑے پار تھی سیاں او جیندہ امتی ہیں تیڈا حق پڑھتے سیندی شان مطابق اندی یاد منا وہی میں یاد منا تیدا ملک ہوئے بے شک دو سال دے بعد منا سدے نال منا تیدی مرضی ہے یا آج تھی کے آزاد منا منصور نہ من کئی ملا دی جے مومن ہیں تبیلات منا قسم خدا دی صدا ایمانے ہر زمانہ حضور دائے قسم خدا دی صدا Yeah.
غزر دی پئیے حضور اکرم فقط ایک سہارے او ساتھی زندگی غزر دی پئیے میں جو بھی کھانا حضور دا ہے میں جو بھی پینا حضور دا ہے امیر نالے غریب نالے عجب یارانا حضور دا ہے اللہ کے حمد و ثنا کے بعد سونے پاک نبی کے درودوں کے بعد نہایت ہی واجب الاحترام پیارے بزرگو دوستو نوجوان ساتھیو دعا فرمائے اللہ تعالیٰ آج کی سونی محفل کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے دور نزدیک سے جو بھی معزز شخصیت تشریف لائے ہیں اللہ سونا قدم قدم پر بے شمار نیکیاں رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے ماشاءاللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ اس درگاہ پر پہلی حاضری ہے اور الحمدللہ آپ کے سامنے جو جلوہ فروز ہیں حضرت قبلہ عاشق رسول مجاہد سنت جناب قبلہ صوفی محمد شفیع اللہ صاحب دامت برکات و مولا علیہ آپ حضرات سے کی زیارت بھی کر رہے ہیں اور میں دل کی کھرائیوں سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کے علم عمر میں مزید برکتیں عطا فرمائے اللہ کریم اس مزار پر کروڑا کروڑا رحمت عطا فرمائے عزیزان گرامی میرے پاک نبی کے میلاد کی محفل ہے مختصر میں اپنی حاضری پیش کرنے لگا ہوں اللہ رب العالمین قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین اللہ تعالیٰ نے میرے اور آپ کے سونے پاک نبی کو پوری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے 1,24,000 کم و پیش نبی دنیا کائنات میں آئے ہیں لیکن حضرت آدم علیہ السلام و سلام آئے اللہ کی رحمت لے کر آئے حضرت نوح علیہ السلام آئے اللہ کی رحمت لے کر آئے ابراہیم خلیل اللہ آئے اللہ کی رحمت لے کر آئے موسیٰ کلیم اللہ آئے اللہ کی رحمت لے کر آئے عیسیٰ روح اللہ آئے اللہ کی رحمت لے کر آئے لیکن جب باری آئی میرے اور تیرے سونے نبی کی جب باری آئی امت کے غمخوار نبی کی جب میرے اور تیرے سونے نبی کی باری آئی اللہ تعالیٰ نے میرے اور تیرے نبی کو سراپائے رحمت بنا کر بھیجا ہے سراپائے رحمت بنا کر بھیجا ہے حضور کا دنیا میں آنا رحمت حضور کا اپنے اوپر بھی یہ رحمت ہے اب سنیے ذرا میرے نبی کے غلاموں میں یہ اکثر جملہ کہا کرتا ہوں کہ 1,24,000 نبیوں کا مقام ایک طرف ہے آمنہ کے لال کی کالی زلف کے ایک بال کا مقام ایک طرف ہے اب سنیے میرے اور تیرے سونے نبی کا کیا مقام ہے میرے پاک نبی کے آنے سے ہمیں کیا کچھ نہیں ملا عزت ملی ہے مقام ملا ہے رمضان ملا ہے ایمان ملا ہے قرآن ملا ہے سب کچھ میرے نبی کا صدقہ ہے آج ہمیں چھوٹے بڑوں کا جو پتا چلا ہے میرے پاک نبی کے آنے سے پتا چلا ہے باپ کی قدر کیا ہے سونے نبی کے آنے سے پتا چلا ہے ماں کی عزت کیسے کرنی ہے پاک نبی کے آنے سے پتا چلا ہے یوں تو نہیں ہے حضور نے خود پھر اپنی ماں کا ادب کر کے دکھایا ماں کی تعظیم کر کے دکھایا لوگوں خیال کرنا جیسے میں نبی ماں کی خدمت کر رہا ہوں ماں کی عزت کر رہا ہوں اس طرح تم نے بھی اپنی ماؤں کی عزت کرنا ہے ماؤں کی خدمت کرنا ہے باپ کی قدر یوں کرنا ہے بڑوں کا ادب یوں کرنا ہے کیونکہ نبی کی ساری لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ میرے پاک نبی کی پوری زندگی ہمارے لیے یہ نمونہ حیات ہے اب سنو ذرا میرے نبی کے غلاموں یوں نہیں ہے میرے پاک نبی جب دنیا کائنات میں تشریف لے کر آتے ہیں اب حضور کے آنے سے یہ سارا کچھ جو ملا ہے نبی کا صدقہ ہمیں ملا ہے اب سنیے میرے پاک نبی کا دربار لگا ہوا ہے اب یہ آپ کا یہاں پر آنا محفل کے اندر بیٹھنا کوئی عام بات نہیں ہے اب یہ آپ کا بیٹھنا بڑی قیمتی بات ہے سنو ذرا میرے پاک نبی کا دربار لگا ہوا ہے حضور کے غلام موجود بیٹھے ہیں میں کہتا ہوں وہ دربار بھی کیسا دربار ہوگا ارے جب یہاں پر تو مرشد سامنے بیٹھے ہیں الحمدللہ دل تھر رہے ہیں آنکھیں تھر رہی ہیں کیونکہ دیدار جو سامنے ہو رہے ہیں لیکن پھر وہ محفل کیسی ہوگی بھائی جس محفل کے اندر نبیوں کا سردار بیٹھا ہوگا
جس محفل کے اندر نبیوں کا سردار بیٹھا ہوگا وہ محفل کیسی ہوگی؟ جہاں پر سونا ابو بکر صدیق موجود ہو، جہاں پر سونا حضرت عمر فاروق موجود ہو، جہاں پر حضرت عثمان غنی موجود ہو، حضرت مولا علی پاک موجود ہو، حضرت بلال پاک موجود ہو، ابی ہریرہ جیسی شخصیت موجود ہو، وہاں پر بڑے بڑے میرے نبی کے غلام بیٹھے ہوئے ہوں، ایسا دربار آپ نے دنیا میں نہیں دیکھا ہوگا جو میرے نبی کا دربار لگا کرتا تھا. اب سنو، میرے پاک نبی کا دربار لگا ہوا ہے، ایک ایسا شخص بیٹھا ہوا ہے جس کے چہرے پر داڑھی مبارک سفید ہے. سبحان اللہ، داڑھی مبارک سفید ہے، عمر اس کی لاگو تقریباً کم و بیش 80 یا 85 سال کی ہے. میرے پاک نبی کے غلاموں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا آپ اس اپنے غلام سے پوچھیں تو صحیح کہ اس کی عمر کتنا ہے، اس کی عمر کتنا ہے. اب وہ کہتا ہے، آقا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا میری عمر جو ہے 5 سال ہے. کتنی؟ میری عمر، بات سمجھ لگ رہی ہے نا، میری بات یہ دل کی تختی پر آج لکھ کر جانا، میری عمر کتنا ہے؟ 5 سال. اب صاف دے رہا ہے، چہرے پر سفید داڑھی اور کہتا ہے میری عمر 5 سال ہے. حضور کے غلاموں نے عرض کیا، یا رسول اللہ دیڑے پر چہرے پر یہ سفید داڑھی ہے لیکن کہتا ہے میری عمر 5 سال ہے. حضور فرماتے ہیں، جو کچھ میں نبی جانتا ہوں تم نہیں جانتے. سبحان اللہ، جو کچھ میں نبی جانتا ہوں تم نہیں جانتے. اب جب یہ کہا، پھر حضور کے غلاموں نے کہا، آقا اس سے یہ تو پوچھیں کہ اللہ نے تجھے کتنا بیٹے دیے ہیں، اللہ نے تجھے کتنا بیٹے دیے ہیں. آج اس درگاہ پر آنے والوں، آج میں دل کی گھرائیوں سے دعا کرتا ہوں جو بے اولاد ہیں، نبی کی ولادت کا صدقہ اللہ ان کو اولاد عطا فرمائے. حضرت گرامی ذرا توجہ، جب یہ پوچھا گیا کہتا یا رسول اللہ، اللہ نے مجھے ایک بیٹا دیا ہے، اللہ نے مجھے ایک بیٹا دیا ہے. اب غلامت کرتے ہیں، غلامت کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے تو اس کو 5 بیٹے دیے ہیں، یہ کہتا ہے مجھے ایک بیٹا دیا ہے. حضور نے فرمایا، اے میرے غلامو، جو کچھ میں نبی جانتا ہوں تم نہیں جانتے. جو کچھ میں نبی جانتا ہوں تم نہیں جانتے. پھر حضور کے غلاموں نے عرض کیا، یا رسول اللہ آپ اپنے اس غلام سے یہ تو پوچھیں کہ اللہ نے تجھے مال کتنا دیا ہے، اللہ نے تجھے مال کتنا دیا ہے. کہتا یا رسول اللہ، اللہ نے مجھے 4 بکریاں دیا ہے، اللہ نے مجھے 4 بکریاں دیا ہے. اب غلام کہتے ہیں، یا رسول اللہ، اللہ نے تو اس کو بہت مال دیا ہے، پر یہ کہتا ہے مجھے رب نے 4 بکریاں دیا ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ حضور نے فرمایا، اے میرے غلاموں، جو کچھ میں نبی جانتا ہوں تم نہیں جانتے. آؤ میرے پاک نبی کے غلاموں، جب میرے پاک نبی نے اپنے غلاموں کی یہ باتیں سن لی، اب آؤ ذرا، میرے پاک نبی نے فرمایا، اے میرے غلاموں، بار بار جو تم پوچھ رہے تھے اس کی عمر کتنی ہے، اس کی اولاد کتنی ہے، اس کو رب نے مال کتنا دیا ہے، چلو آؤ آج تم یہ سن لو، تاکہ یہ بھی تم اپنے آنکھوں کے سامنے، کانوں کے ساتھ یہ سن لو، آنکھوں کے ساتھ دیکھ لو. میرے پاک نبی نے اس غلام کو آگے کیا، میرے پاک نبی نے فرمایا، او میرا غلام، یہ تو بتا، یہ پکی بات ہے تیری عمر اس وقت تقریباً 80-85 سال، تو کہتا ہے میری عمر جو ہے یہ ہے تقریباً 5 سال، لیکن اس کی وجہ کیا ہے؟ کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا بے شک میری عمر 85 سال ہو، بے شک میری عمر 90 سال ہو، لیکن 5 سال میں نے اس لیے کہا، آقا باقی جو ہے 80 سال کفر کے اندر گزری ہے، 5 سال ہو چکے ہیں آپ کی غلامی میں گزار رہا ہوں، 5 سال ہو چکے ہیں آپ کی غلامی میں گزار رہا ہوں. آقا میری عمر تو وہ عمر اچھی ہے جو آپ کے اوپر قربان ہو رہی ہے. آؤ ذرا سنو، میرے پاک نبی نے فرمایا، چلو ٹھیک ہے، تو نے کہا کہ اللہ نے مجھے ایک بیٹا دیا، غلام کہتے ہیں رب نے تجھے 5 بیٹے دیے، اس کی آخر کیا وجہ ہے؟ کہتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا بے شک رب نے مجھے بیٹے 5 دیے ہیں، لیکن میرا بیٹا تو وہ ہے جو آپ کا کلمہ پڑھتا ہے، جو آپ کا کلمہ پڑھتا ہے، آپ کی غلامی میں آ چکا ہے. 4 بیٹے ابھی تک انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا، آپ کی غلامی میں نہیں آئے، اس لیے آقا میرا بیٹا تو وہ اچھا
جو آپ کا کلمہ پڑھ کر آپ کی غلامی قبول کر چکا ہے، آؤ ذرا سنو میرے پاک نبی کے غلاموں، میرے پاک نبی نے فرمایا اے میرا غلام یہ تو بتا، تو کہتا ہے کہ مجھے رب نے چار بکریاں دی ہیں لیکن رب نے تو تجھے مال بہت دیا ہے، کہتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا میں نے اس لیے کہا ہے کہ چار بکریاں جو ہیں میں تجھے نبی پر قربان کر کے بیٹھا ہوں، چار بکریاں جو میں آپ پر قربان کر کے بیٹھا ہوں، آقا میرا وہ مال کس کام کا ہے جو آپ پر قربان نہ ہو، اور میرا مال تو وہی ہے جو آپ پر قربان ہو جائے۔ اور میرے محترم پتہ نہیں زندگی کا ہمارا حصہ پتہ نہیں کس گفتگو میں گزرتا ہوگا، فضول محفلوں میں گزرتا ہوگا، لیکن آج کی محفل بڑی خوش نصیب لوگ ہو، آج عظمتوں والی محفل میں آ چکے ہو، آج ایک ایک وقت ایک ایک ٹائم ایک ایک منٹ آپ کا بڑا قیمتی ہے، آج وہ ٹائم آپ کا اچھا ہے جو نبی سونے کی محبت میں آ کر بیٹھے ہو۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حاضری، یا علی۔ توجہ ہے، آج ہمارا وقت وہ اچھا ہے نا جو حضور کی غلامی میں گزرے، یہ راتیں پھر بھی گزر جاتی ہیں، سونے میں گزر جائیں گی، فضول باتوں میں محفلوں میں اس طرح کی گزر جاتی ہیں، لیکن بندے کی محفل وہ اچھی ہے، زندگی کا وہ لمحہ اچھا ہے جو حضور کی غلامی میں، حضور کی محبت میں، حضور کے ذکر میں گزری ہو، وہ زندگی کا حصہ کتنا اچھا ہے۔ لیکن آج ہم کیا کرتے ہیں، ہم نے بعض اوقات یہ نہیں دیکھنا کہ میرے پاک نبی کی زندگی آخر گزری کیسے ہے، حضور کی زندگی کیسے گزری اور حضور کے غلاموں نے زندگی کیسے گزاری ہے۔ عزیزان گرامی، یہاں پر بس ایک جملہ کہنے کے بعد میں اپنی گفتگو کو سمیٹنا ہوں، اب توجہ فرمائیں، میرے پاک نبی کا ایک غلام ہے جس کا انگور کا باغ لگا ہوا ہے، انگور کا باغ لگا ہوا تھا، اب صاف زہر جب موسم کا تازہ پھل آتا ہے نا، پہلے پہلے وہ صاف زہر اتنا میٹھا بھی نہیں ہوتا، اتنا میٹھا بھی نہیں ہوتا، جب وہ انگور پہلا پھل تھا اس نے انگور توڑ کر میرے پاک نبی کی بارگاہ میں لے آیا، حضور کی بارگاہ میں لے آیا، اور جب حضور کی بارگاہ میں لے آیا میرے پاک نبی نے فرمایا اے غلام اس کو کیا کرنا ہے، آقا قبول فرمائیں، یہ تحفہ قبول فرمائیں، سونے پاک نبی کے غلام بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اب میرے پاک نبی نے کیا کیا، حضور نے وہ تحفہ قبول فرمایا، میرے پاک نبی خود تناول فرما رہے ہیں، جب پہلا انگور اٹھایا حضور نے اپنے منہ مبارک میں ڈالا اور پھر ذائقہ اس کا دیکھا، حضور نے دوسرے انگور بھی خود تناول فرما رہے ہیں۔ اب صاف ظاہر ہے بھائی جو کچھ مرید جو مرشد کے ساتھ اتنا لاڈ کر سکتے ہیں وہ کبھی کبھی اس طرح کی باتیں بھی پوچھ سکتے ہیں، تو غلاموں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا یہ تو بتائیں، پہلے کوئی جو تحفہ آتا تھا غلاموں کو بھی دیتے تھے، پہلے جو تحفہ آتا تھا غلاموں کو بھی دیتے تھے، آج تو آپ اکیلے اکیلے، آج تو غلاموں کو آپ نے انگور تقسیم نہیں کیے، میرے پاک نبی نے فرمایا او میرے غلاموں، اے میرے غلاموں جب وہ بندہ چلا گیا، جب وہ دینے والا چلا گیا، اے میرے غلاموں میں نے اس لیے تمہیں نہیں دیا، جب میں نے پہلا انگور کھایا اس میں کھٹاس تھا مٹھاس نہیں تھا، اس لیے اگر میں تمہیں دیتا اگر تم اس کے سامنے یہ کہہ دیتے کہ یہ انگور لے آیا ہے یہ تو کھٹا ہے، اس طرح کا انگور لے کر آیا ہے، تو اس کا دل ٹوٹ جاتا، اس کا دل ٹوٹ جاتا، کہا اس لیے آئے میرے غلاموں میں نے اس لیے خود تناول فرمایا ہے، میں نے یہ انگور تمہیں نہیں دیے، کیونکہ کسی کا دل دکھانا کسی کا دل توڑنا وہ اللہ کا عرش بھی ہلا دیتا ہے، اللہ کا عرش بھی ہلا دیتا ہے۔ میرے محترم محفل میلاد النبی میں آنے کا مقصد یہ ہوتا ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ، قوالیاں کے اندر بھی یہ حضور کا ذکر گاتے ہیں، اور ماشاءاللہ اس میں آپ کچھ نہ کچھ اپنے ذہن میں بٹھا کر گیا کریں، یہ باتیں ضرور بٹھایا کریں، دلوں میں بٹھایا کریں، دنیا کائنات کے اندر صرف حضور کی محبت ہے، اپنے دل میں بٹھا لو، انشاءاللہ قبر میں بعد میں جائیں گے دیدار مصطفیٰ پہلے ہو جائے گا۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ کریم چند کلمات اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔ ہلو ہلو،
دونوں متا کا جوڑا ہے Oh!
ये देख पकड़ा दें तुमने थोड़ा सा भी लगता साधु उस जगह उस थां दा वास ताई जिस गोद विच तेरा ज़हूर होया उस बागवान ने बनाई दा वास ताई दिन हशर सरदार तेरा ते रख लई तेनु दाई हलीमा दा वास ताई एदे Sole, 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 sole
پروردگار ہے جس کا وجود رحمت پروردگار ہے میرا چارہ ساز وہی غم گسار ہے طیبہ کی سرزمین تیرے با مدر کی خیر ہے دل کو چین نظر کو قرار ہے غم سبھی راہتے غم سبھی راہتے تسکین میں ڈھل جاتے سکین میں ڈھل جاتے
ਕਲਮੇ ਦਾ
اعتبار نہیں ہو گیا جانے ہو گیا Yeah.
برس پیرے پیروں پیرے پیروں شہر کا گرا دل کو باؤد نشینوں برا ما اللہ حکم سبحانی مقدس قطب ربانی علی سیرت حسن ثانی محی الدین جیلانی علی سیرت حسن ثانی محی الدین جیلانی علی کا لال ہے رحمت کے پھول اڑاتا ہے زمانہ غوث کی چوکھٹ سے پھیل پاتا ہے کوئی ولی کوئی ابدال بن کے آتا ہے یہی سناتا ہے بغداد سے جو آتا ہے جناب غوث کا جو بھی غلام ہو جائے تو بادشاہوں سے اونچا مقام ہو جائے ہمیں بھی کچھ عطا کر ہم تیرے در کے سوالی ہیں ہم دیکھتے ہی رہیں اور کام ہو جائے غوث اعظم شاہ جیلا Oh,
خواجہ جی مہاراجا جی تو ہی کہت غریب نوا میں کو کرے آپ کے دوار کا موری انت تمہیں کولا میں کو کرے آپ کے دوار کا موری انت تمہیں کولا اونگن ہمرے گن تمرے یہ تو جانت سب سنسار میں اپنی کرنی پر تروں تمہیں کیسے کتروں پا بندگی کا طریقہ بنا لیا اپنے سنم کو یاد کیا سر جھکا لیا در بدر در بدر پھٹکتے رہے مسلمان تھے جب ترک کافر ہوئے تو منزل مقصد کو پا لیا کعبہ کسی کے ناز اٹھائیں تو ہم کو کیا ہم نے تو اس نے یار کو کعبہ بنا لیا چین ملتا ہے سرور ملتا ہے عشق رب غفور ملتا ہے میرے بابا ناصر کے آستانے سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے تب لگ ہے پھروں در بدل چھوڑ کر
کے قائم یہ سر رہے میری تو یار دو ہے کہ تیرا سنگ دل رہے تیری ہو خیر تیرے میں قد کی خیر ایسی فضا کے جس کا نشہ عمر بھر رہے ایسی فضا کے جس کا نشہ عمر بھر رہے جانے والے ہماری محفل سے چاند تاروں کو ساتھ لیتا جا فضا سے نباہ کر لیں گے تو بہاروں کو ساتھ لیتا جا بہاروں کو ساتھ لیتا جا کوئی ہنسے تجھے غم لگے ہنسی نہ لگے کوئی ہنسے تجھے غم لگے ہنسی نہ لگے کہ دل لگی بھی تیرے دل کو دل لگی نہ لگے تو روز رویا کرے اٹھ کے چاند راتوں میں خدا کرے تیرا میرے بغیر جی نہ لگے خدا کرے کہ تیرا میرے بنا جی نہ لگے کوئی بھی وقت ہو ہنس کر گزار لیتا ہوں فضا کے دور میں عہد بہار لیتا ہوں پھولوں سے رنگ تاروں سے روشنی لے کر جمال یار کا نقشہ اتار لیتا ہوں جمال یار کا نقشہ اتار لیتا ہوں خوبصورت کو سنورنے کی ضرورت کیا ہے سادگی میں بھی قیامت کی ادا ہوتی ہے تم جو آ جاتے ہو مسجد میں ادا کرے نماز تم کو معلوم ہے کتنوں کی قضا ہوتی ہے تم کو معلوم نہیں کتنوں کی قضا ہوتی ہے یہ جو دیوان سے دو چار نظر آتے ہیں ان میں کچھ صاحب اسرار نظر آتے ہیں تیری محفل کا بھرم رکھتے ہیں سو جاتے ہیں ورنہ یہ لوگ تو بیدار نظر آتے ہیں ورنہ یہ لوگ تو بیدار نظر آتے ہیں حشر میں دیا ایک بار کی حد تھی اور جان دے دیے تیرے پیار کی حد تھی مر گئے ہم کھلی رہی آنکھیں یہ تیرے انتظار کی حد تھی دل لگی ہی دل لگی میں دل گیا دل لگی ہی دل لگی میں دل گیا دل لگانے کا نتیجہ مل گیا ارے تم کیوں ہنستے ہو تمہیں کیا مل گیا میرا دل گیا دل لگی ہی دل لگی میں دل گیا دل
لگانے کا نتیجہ مل گیا. ارے تم کیوں ہنستے ہو, تمہیں کیا مل گیا؟ ارے میں تو روتا ہوں کہ میرا دل گیا, میں تو روتا ہوں کہ میرا دل گیا. رات یوں دل میں تیری بھولی ہوئی یاد آئی, رات یوں دل میں تیری بھولی ہوئی یاد آئی, جیسے ویرانے میں چھپ کے سے بہار آ جائے, جیسے شہروں میں ہونے سے چلے باد نصیب, جیسے بیمار کو بے وجہ قرار آ جائے, جیسے بیمار کو بے وجہ قرار آ جائے. میرے دامن میں تو کانٹوں کے سوا کچھ بھی نہیں, آپ پھولوں کے خریدار نظر آتے ہیں, تیری محفل کا بھرم رکھتے ہیں سو جاتے ہیں, ورنہ یہ لوگ تو بیدار نظر آتے ہیں, ورنہ یہ لوگ تو بیدار نظر آتے ہیں. آج کی بات پھر نہیں ہوگی, یہ ملاقات پھر نہیں ہوگی, ایسے بادل تو پھر بھی آئیں گے, ایسی برسات پھر نہیں ہوگی, ایک نظر مڑ کے دیکھنے والے کیا یہ خیرات پھر نہیں ہوگی. Oh, my God.
اس عبادت میں جو بھی کمی کوتاہی ہے صغیرہ کبیرہ بنا ہم سب کی حاضری کی دیکھ یا اللہ پاک اس ملک پاکستان کی خیر فرما الہ العالمین اس آستانہ عالیہ ناصرہ نقیبیہ کی خیر فرما الہ العالمین اس آستانہ کو آباد و شاد فرما یا اللہ حاسدین کے حسد سے بچا منافقین کی منافقت سے بچا یا اللہ تمام قسم کے شروع سے محفوظ الہ العالمین ظاہری باطنی غلطی کوتاہی معاف فرما الہ العالمین ہم سب کا رائے پیدا فرما ظاہری اور باطنی بیماریاں دور فرما الہ العالمین جی تیرے نام کے ساتھ ہمارے دل کے نام کے ساتھ خاتمہ میں خیر مرتبہ کلمہ شہادت نصیب ہو روزے محشر میں شفاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب ہو الہ العالمین جو لوگ اس محفل میں حاضر ہیں سب کے حاضری قبول فرما جو بھائی کسی وجہ سے بھی نہیں آ سکے ان کی بھی حاضری قبول فرما الہ العالمین جو بیمار ہیں گھروں میں اسپتالوں میں شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما صحت و درستی والی زندگی عطا فرما یا اللہ ایک بچی بیمار ہے اس کے لیے خصوصی دعا کرتے ہیں یا اللہ اس کی صحت والی زندگی عطا فرما ایک بچے کے دل میں سوراخ ہے الہ العالمین اس کو بھی صحت درستی والی زندگی عطا آمین یا اللہ اور بھی جو لوگ بیمار ہیں یا اللہ سب کو شفا عطا فرما بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما بے ہدایتوں کو ہدایت عطا فرما اے دن صراط المستقیم کی سمجھ عطا فرما الہ العالمین نماز